اللہ بھی توبہ تارین برادری توجہ تارین برادری جانگ دے توجہ زوردار تاریاں زوردار تاریاں جی بکرا کے بان گیا بکرا کے بان گیا ریفری صاحب فیصلہ کرو ریفری صاحب دادا مانگا بکرا کہتا کہ تھکھلنا ہاتھ مانا مارے ملتانی ٹوک مارے ہاں جی بندو خان پتھان آخدا ہے ہاں ٹھیک ہو گیا چلو جی چلو جی بلو جی مقابلے پہ توجہ شبا اینی ویری گوڑ بات اچھے گی بکرا تاڑیوں تاڑیوں گی بکرا اینی آئی لوگرہ